इमाम अलैहिस्सलाम ने उसको रखा और फिर गठरी को लाद कर इमाम पाक अली मुकाम अलैहिस्सलाम अपने खैमों में पहुंचे हैं। हजरत कासिम की माँ हरम हसन ने जब देखा तो देखकर सोचने लगी, मेरा कासिम जब गया था तब तो जवान था, मेरा कासिम जब गया था तो पूरा ताकतवर था, मुकम्मल था, सर भी था, हाथ भी था, पैर भी था। हुसैन गए थे कासिम को लेने के लिए, ये गठरी में लेकर क्या हुसैन ला रहे हैं, गठरी में इमाम क्या लेकर आ रहे हैं। जब उस गठरी को खोला गया था तो हाथ के ऊपर इमाम कासिम के हाथ के टुकड़े थे, चिमुनियां अलग अलग थी, सर टुकड़े टुकड़े था, बाजू टुकड़े टुकड़े थे, कदम टुकड़े टुकड़े थे। हजरत कासिम की शहादत हो गई। हजरत औन और मोहम्मद तैयार हुए। औन और मोहम्मद कौन थे? इमाम हुसैन के भांजे थे। आम तौर पर माएं अपने बच्चों को तैयार करती हैं, स्कूल भेजेंगी, तैयार करते हैं, घूमने के लिए भेजेंगी, लेकिन करबला ने एक ऐसी माँ को भी देखा है जिस माँ ने अपने दोनों बच्चों को स्कूल के लिए तैयार नहीं किया, बल्कि उस माँ ने अपने दोनों बच्चों को कुर्बान होने के लिए तैयार किया है, जिसमें अच्छे अच्छे कपड़े पहनाए, हाथों में छोटी छोटी तलवारें दी हैं और भेज दिया मैदान कारजार में। किसके लिए? अपने भाई हुसैन के लिए भेज दिया। उन दो बच्चों ने इतने यजीदियों को मारा है, इतने यजीदियों को मारा है कि रहती दुनिया तक उन दो औनों मोहम्मद का भरम उन यजीदियों के सीने पर रहेगा, उन यजीदियों के सीनों पर खौफ रहेगा। हजरत औन मोहम्मद शहीद हो गए, इब्राहिम अहमद शहीद हो गए, कासिम शहीद हो गए, हजरत अबू बकर बिन अली शहीद हो गए, उमर बिन अली शहीद हो गए। हजरत कासिम के दो सौतेले भाई भी थे, तारीख में उनका नाम आया है, हजरत उमर और उस्मान बिन हसन, इमाम हसन के ये दोनों बेटे थे, ये भी शहीद हो गए। हजरत अब्बास के जो और भाई थे वो भी शहीद हो गए। अब कोई बचा ही नहीं था, सिर्फ 5 अफराद बचे थे, सिर्फ 5। खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, हजरत अब्बास बचे थे, हजरत अली अकबर बचे थे, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन बचे थे और 6 महीने का मासूम अली असगर बचा हुआ था। हजरत अब्बास आए, अब्बास आकर कहने लगे, क्या है ऐ मेरे भाई, अब कोई बचा नहीं है, मैं चाहता हूं कि मैं आप पर कुर्बान हो जाऊं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा, सुनो सुनो ऐ अब्बास, मैं चाहता हूं तुम जिंदा रहो, तुम सलामत रहो, क्योंकि मैं जब शहीद हो जाऊं तो यहाँ ज़ैनब है, यहाँ उम्मे कुलसूम है, यहाँ सकीना है, यहाँ औरतें हैं, इनको कौन देखेगा, इनकी सरपरस्ती कौन करेगा। मैं चाहता हूं अब्बास तुम जिंदा रहो। अब हुसैन को अब्बास से कहने की वजह यह थी कि हजरत अब्बास को हुसैन चाहते भी बहुत थे, बहुत मोहब्बत करते थे हजरत अब्बास से। दूसरी वजह यह थी, उन्हें अपने बाप, अपने घर की औरतों की फिक्र थी कि हमारे घर की औरतों को हजरत अब्बास देखे रहेंगे, सुने रहेंगे। लेकिन हजरत अब्बास ने कहा कि अरे मेरे भाई, मैं अपने सामने ऐ हुसैन आपको शहीद होता बिल्कुल नहीं देख सकता। कहा कि अब्बास तुम्हारी मौत मेरी कमर तोड़ देगी। कहा कि अगर आप मैदान कारजार में जाओगे ऐ हुसैन तो मैं जीते जी मर जाऊंगा, मैं आपको मैदान कारजार की तरफ जाते हुए नहीं देख सकता है हुसैन, आप ना जाइए, मुझे रन की इजाजत दीजिए, मुझे रन की इजाजत दीजिए। इमाम हुसैन ने कहा अभी इजाजत नहीं है, जाओ जा करके उन जालिमों से पहले जा करके बात करो और इत्माम हुज्जत करो, उन्हें जता दो। इत्माम हुज्जत क्या होता है? इत्माम हुज्जत कहते हैं जता देना, इस बात को जता देना कि हम सैयद हैं, हम रसूल के घर वाले हैं, हमसे लड़ोगे तुम्हारी आखिरत तबाह हो जाएगी, तुम्हारी दुनिया बर्बाद हो जाएगी। हजरत अब्बास को कहा जाओ पहले इत्माम हुज्जत करके आओ। हजरत अब्बास गए और कहा ऐ शिम्र, ऐ मलऊन, ऐ कूफियों सुनो, हम खुद नहीं आए हैं, तुमने बुलाया था, तुमने खतों पर खत लिखे थे, हम तुम्हारे बुलाने पर आए और उसके बाद तुमने दगा दे दी, हमको दगा दे दी, तुमने हमारे घर वालों को मरवाया, शहीद कर दिया, हमारे भाइयों को शहीद कर दिया। वही शिम्र था। शिम्र कौन था? हजरत अब्बास का सगा मामू था। शिम्र ने जब आता हुआ देखा था हजरत अब्बास अलमदार को तो खौफजदा हो गया
تھا, وہ جانتا تھا حضرت عباس کی طاقت کیا ہے, حضرت عباس کون ہے, ان کی قوت کیا ہے, حضرت عباس کی طاقت اور قوت وہ جانتا تھا. شمر نے کہا سنو اے بھانجے میری بات مان لو, تم یزید کی طرف آ جاؤ, حسین کا ساتھ چھوڑ دو. حضرت عباس چلا کر کہنے لگے اے شمر کچھ بھی ہو سکتا ہے لیکن عباس اپنے بھائی حسین کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا, کبھی ساتھ عباس نہ چھوڑے گا. شمر نے کہا ادھر دولت ہے, عباس نے کہا ادھر جنت ہے. شمر نے کہا ادھر حکومت ہے, عباس کہنے لگے کہ حسین کی شان یہ ہے کہ حسین جب چاہیں گے ہماری بخشش کرا دیں گے, حسین ہمارے سب کچھ ہیں, ہم حسین کا ساتھ نہ چھوڑیں گے. حضرت حسین عباس نے پھر کہا سنو حسین لڑائی نہیں چاہتے, جنگ نہیں چاہتے. اے شمر سنو, حسین اب بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے چھوڑ دو, ہم ہندوستان کی طرف چلے جائیں گے, ہم روم کی طرف چلے جائیں گے, اب یہاں پر رک جائیے. حسین کی ہندوستان سے محبت دیکھیے, جتنی بھی تاریخ کی کتابیں آتی ہیں اس میں یہ لکھا ہوا رہتا ہے کہ حسین نے آخری وقت ہندوستان آنے کی تمنا کی تھی. حسین جانتے تھے دنیا تو مجھے چاہے گی لیکن ہندوستان والوں کی طرح مجھے کوئی نہیں چاہے گا, اس لیے حسین ہندوستان آنے کی تیاری کر رہے تھے. لیکن شمر نے نہیں مانا. شمر نے کہا کہ سنو ہم حسین کو چھوڑ دیں گے, پانی بھی تمہارے لیے چھوڑ دیں گے, لیکن حسین سے کہہ دو یزید کی بیعت کر لیں. حضرت عباس نے کہا یہ نہیں ہو سکتا, حسین حق کا نام ہے, حسین سچائی کا نام ہے, حسین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کی پاکی کا نام ہے. پاکی کبھی ناپاکی کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دے سکتی ہے, سچائی کبھی جھوٹ کا ساتھ نہیں دے سکتا ہے. امام نے حضرت عباس نے منع کیا, واپس آ گئے. امام حسین علیہ السلام سے کہنے لگے, امام پاک ابھی کچھ کوئی نہیں آ رہا. امام حسین علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اے حسین وہ مان نہیں رہا ہے. حسین نے کہا پھر کیا کرو گے؟ بات چل ہی رہی تھی کہ کبھی ایک انگلی حضرت عباس کے پاس آئی, اس انگلی نے حضرت عباس کی انگلی کو پکڑا. حضرت عباس نے مڑ کے دیکھا تو حضرت سکینہ تھی. کہا بیٹی کیا بات ہے؟ کہا چچا پانی, پیاس لگی ہے. حضرت سکینہ نے کہا پانی پیاس لگی ہے. حضرت عباس علمدار نے آنکھوں میں آنسو بھر کے کہا کہ بیٹی پانی چاہیے, میں چچا انتظام کرتا ہوں, جاؤ مشکیزہ اٹھا لاؤ. مشکیزہ لینے کے لیے سکینہ دوڑتی ہوئی گئی, سوچا کہ اب پانی مل جائے گا. 3 دن سے پیاسی تھی, گلا خشک تھا, زبان باہر آ رہی تھی. سیدہ سکینہ گئی لے کر کے پانی کا مشکیزہ لائی. حضرت عباس علمدار نے پیٹھ پر مشکیزہ لادا اور جب چل دیے. عباس جب چل رہے تھے, اللہ اکبر, کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے, رن ایک طرف, چرخے کہن کانپ رہا ہے, رستم کا بدن زیر کفن کانپ رہا ہے, ہر قصرے سلاطی میں زمن کانپ رہا ہے, ہر قصرے سلاطی میں زمن کانپ رہا ہے. شمشیر بطف دیکھا جو حیدر کے پسر کو, جبریل لرزتے ہیں سمیٹے ہوئے پر کو. عباس جب آئے ہیں ساری فوج میں لرزہ پیدا ہو گیا. 2000 سوار موجود تھے, 2000 پیدل فوج موجود تھی. آئے عباس جو میدان میں حیدر کی طرح ایک اکیلے نظر آنے لگے, لشکر کی طرح جنگ کرنے کی اجازت ہی نہیں تھی, ورنہ کربلا ہاتھ میں ہوتا. درے خیبر کی طرح حضرت عباس تلوار لے کر جب گھسے ہیں ظالموں کی بھیڑ میں, گاجر مولی کی طرح کاٹنا شروع کر دیا ہے. 2000 فوج وہ تتر بتر ہوتی نظر آ گئی تھی. شمر نے اپنے ظالموں سے حکم دیا, جاؤ اگر عباس نے پانی پی لیا تو تم کو ہم بالکل سلامت نہیں رکھیں گے, سب کو قتل کر دیں گے. حضرت عباس تلواروں سے لوگوں کو کاٹتے ہوئے بالکل نہر کے پاس پہنچ چکے تھے. نہر میں گھوڑا اپنا داخل کر دیا, اترے, مشکیزہ بھر لیا. عباس نے مشکیزہ بھر لیا. ادھر سکینہ پیاس سے تڑپ رہی تھی. حضرت عباس نے جب وہاں پہنچے, ٹھنڈا ٹھنڈا پانی محسوس ہوا, پیروں میں پانی محسوس ہوا, ہاتھوں میں پانی محسوس ہوا. 3 دن کے پیاسے تھے عباس. حضرت عباس نے سوچا کہ چلو ایک چلو پانی میں پی لیتا ہوں. جیسے ہی حضرت عباس نے پانی چلو میں
چلو میں حضرت سکینہ کا چہرہ نظر آنے لگا. حضرت سکینہ کو سوچنے لگے کہ میں ادھر پانی پی لوں اور ادھر میری سکینہ پیاسی رہے. حضرت عباس نے پانی کو وہیں پھینک دیا, چلو میں لے کے پھینک دیا. آبے نہر کو عباس نے فرات کو پانی پلا دیا. حضرت عباس نے مشکیزے کو کاندھے میں لادا اور بیٹھ گئے گھوڑے پر, تلوار چلا رہے ہیں. ایک ایک یزیدی کٹتا چلا جا رہا ہے. کسی کوفی کی ہمت نہ تھی عباس کے پاس آئے, لیکن ایک شقی نے ایسا وار مارا حضرت عباس کا ایک بازو کٹ گیا. حضرت عباس نے دوسرے بازو میں مشکیزہ لیا, وہ بھی ایک شقی نے آ کر کے کاٹ دیا. اس کے بعد حضرت عباس علمدار نے اس مشکیزے کو اپنے دانتوں سے دبا دیا. یہ تاریخ بتاتی ہے حضرت عباس دانتوں میں دبائے تھے. ایک ظالم آیا, اس نے حضرت عباس کی گردن پر ایسا وار کیا کہ حضرت عباس کی گردن سر سے الگ ہو گئی. حضرت عباس گھوڑے سے گرے, سکینہ کا نام زبان پر آیا اور کہا کہ اے میرے بھائی حسین, ہم آپ کے نام پر قربان ہو گئے, اسلام زندہ کر گئے. حضرت عباس نے اپنی شہادت دے دی. ادھر عباس کا لاشا پڑا تھا, ادھر سکینہ پیاس سے تڑپ رہی تھی.